فیاض پہلوان پہوڑ قصبہ مڑل اور لاسائن سجاول پہلوان اور گنگا پہلوان چیمپئن لاہور ملتان تے لاہور دا ٹاکرا جے کو اللہ دے وے بے نیاز 41 جمالہ رہا شیراں دے نال دی میرے کیڑا سونا پیڑ جے عمران خان لگ دے شاہد خان لگ دے 76 شاہ میلا ایو جوید مغل والا میلا دے شو اللہ دا شو اے کو دا فاصلہ تھی بڑے اچھا ٹھیک ہے گنگا پہلوان چیمپئن لاہور فیاض پہلوان پہوڑ چیمپئن ملتان اللہ ہی آتی بشک ناراض تھی کشتی تو دے پیا گزارش ہے پیڑ نہ بھلے سو جی بیٹھے تو سکون بیٹھے رہو بہت کھلا ماحول ہے جی نارا سکھا نارا تکبیر کوئی نہ کوئی نہ مایا داری قصبے چاؤ کل جو حسن خوالی علیہ سنن کے میلا لگا کھڑے نارا رسالت اجن ہور تھوڑا جا نارا حیدری پاکستان زندہ باد زندہ باد آؤ شاہ جی تھجنے گھن گھنے اپنا کام بہن بہن کر رہا ہے خنجر چل دے پین خنجر یہ چاہیے ایک جمعہ چھوڑ کے پندرویں دی پستی ہو سن پھر یہاں فلک شیر عمران خان نے لانے خان سے پھر پندرویں دی اگلا جمعہ چھوڑ کے مبارک شاہ دیکھ کے شاید اللہ میرا دیکھ کے پھر جوس ہو گئے جوس ہو گئے میں چلو بنجل اللہ پہلے پندرہ منی ہو کے سے وہ آتے لگ لے اٹھوے نہیں نہ آئے تو گھر کہاں نہ ہو سٹھا رہے پندرہ منی ایک گالی میدان سے دونوں کو آپ بھانی ہوتے سے کوئی نہیں دونوں کو بھلا بھائی دونوں کو بھلا بہت اچھے ویری گوڈ بھائی ویری گوڈ ویری گوڈ بہت اچھے بہت اچھے تاڑی تاڑی کیا بات کیا بات کیا بات اچھا سامنے ایک دور دی تاڑی مار جیو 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 ہائے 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 شاباش رائے بلوان